چیف سیکرٹری کا پاکستان سٹیزن پورٹل کی شکایات کی ازالہ سے متعلق افسران کی ناقص کارکردگی کا نوٹس. ڈی جی خان گجرات اور ٹوبا ٹیک سنگھ کے اسسٹنٹ کمشنرز کو عہدوں سے ہٹانے کے احکامات. دو ڈیپٹی کمشنرز، 31 اسسٹنٹ کمشنرز کو شوکاز نوٹس جاری. یاسین ملک کو بدنام زمانہ، تہاڑ جیل میں قید کیا گیا. حریت رہنما کی صحت مزید بگڑ گئی. مشال ملک کی پریس کانفرنس. یاسین ملک کی خیریت دریافت کرنے بھارت جانے کا اعلان. مشال ملک اپنے شوہر یاسین ملک کا ذکر کرتے ہوئے آبدیدہ ہو گئی. شب برات پر شہر بھر کی مساجد میں محافل، ذکر و اذکار، گھروں میں خصوصی عبادات. اقبال ٹاؤن میں جامع مسجد نور الہدیٰ میں اہتمام کیا گیا محفل میلاد کا.